میں جو ایک مشکل دیکھ رہا ہوں یا میں ڈرتا ہوں اس سے کہ یہ جو ادارہ ہے کابل میں یہ نہ سوچے کہ ہمارے جو پیچھے جو ہے وہ اقوام متحدہ ہے یا ان کا سپورٹ ہے, امریکی یونین کا سپورٹ ہے, یہ نہ سوچے, یہ سوچے کہ ہم بھی ایک افغان ہیں ادھر اور اس کا جو ادارہ ہے وہ بھی ایک ویک اور کمزور ادارہ ہے, قوی نہیں ہے. اگر اسے یہ سوچا اپنے مکان اسے اگر اس نے پایا کہ یہ میرا مکان ہے تو ان شاء اللہ یہ ہوگا. تو میں اسے ڈرتا ہوں کہ وہ اپنے مکان سے اور اپنے قوت سے زیادہ سوچ رہے ہیں. اس میں تو میں نے کہا اول تو آپ کو فیصلہ کرنا ہے, اگر نہیں ہے تو ہم تو یہ سوچا کہ الحمدللہ ہم نے جیتا, کیونکہ ہم نے بھی مذاکرات کے لیے پہلے ہی بلا رہا تھا تو اس نے نہیں مانا, تو ابھی جو وہ آیا تو اس کا موقع پہ تغییر آیا, وہ بھی اچھا کام ہے ان کے لیے بھی, اور جیتا تو الحمدللہ ہم جیتے اس بارے میں, کیونکہ یہ پہلے بھی میرا یہ موقع تھا کسی نے نہیں مانا, ابھی جو مانتے ہیں تو یہ مانا ہے کہ انشاءاللہ ہم نے جیتا. تو یہ بات جو ہے وہ ان لوگوں پہ جو دو ٹیم ہوگا, اگر اس نے وہ شاید ہو سکتا ہے اس سے پہلے ہو جائے, ہو سکتا ہے اس مدعے میں تھوڑا اس کا جو ابھی اس سے ہم نہیں بتا سکتے ہیں, کیونکہ وہ مثلا یہ مذاکرات جو ہے اس نے کتنے ٹیم اس پر ہم نے لگایا, تو ہو سکتا ہے اس سے پہلے بھی یہ مسئلہ ہو جائے. اگر اطراف جو قضیہ کا ہے وہ اگر صادق ہو, اگر اپنے عزم میں صحیح ہو, نیت اس کا صحیح ہو, تو میرا یہ ارادہ کہ شاید اس سے پہلے بھی ہو جائے. یہ مثلا جو جنگ بندی ایک ہفتے کے لیے تھی, کیا یہ ختم ہو گئی ہے, ابھی آگے بھی یہ جنگ بندی جاری رہے گی؟ جنگ بندی تو ابھی ایک ہفتے کے لیے تو تھا, تو ابھی اپنی وہ جو اتفاق نامہ تھا جو ادھر یہ جو اتفاق تھا اگریمنٹ تھا اس پر دستخط ہوا. اس اگریمنٹ میں آئندہ کے لیے وہ بھی جنگ کے آہستہ کرنے کے لیے اور جو اس میں جو مثلا ترتیب ادھر لکھا ہوا ہے اس پر عمل ہوگا. اس میں بھی وہی چیزیں ہیں کہ مثلا ہمارے جانب سے ہجوم نہ ہوگا, اٹک نہ ہوگا امریکیوں پہ, اور اس کے جانب سے ہم پر نہ ہوگا, صرف ہمارے اور جو افغانستان کے جو کابل جو ادارہ ہے اس میں تا کہ کامل سسپیر آ جائے, ان وقت تک کہ مذاکرات ہو جائے اور کامل وہاں پہ سسپیر آ جائے, اس میں تھوڑا تھوڑا یہ شاید جنگ رہی ہوگا یا رہیں گے جنگ, وہ شاید ہو, ورنہ تو جنگ کی قلت پہ ادھر بھی موجود ہے.